پردیش کانگریس کمیٹی کے کشمیر پارٹی سینئر لیڈرس کی جو پیچھے دو گھنٹے ہماری اور میٹنگ میں جنرل ساری سچویشن کو ڈسکس کیا گیا. ابھی ہم راج بھون جا رہے ہیں, گورنر صاحب سے ٹائم مانگا ہوا ہے, پر کچھ ہمارے پیچھے ان سے ایشوز ہم نے ان کے سامنے رکھے تھے. آج کی تازہ سیاسی صورتحال ہے, اس کو لے کر ہمارے جنرل اوپینینز ہے وہ ان کے سامنے رکھیں گے. دو میٹنگز اور ہیں شام تک, تو موسٹ پروبیبلی ہم کل 11:30 ڈیٹیل پریس کانفرنس کریں گے, اس میں کانگریس پارٹی کے سارے ویوز ہم پریس کے ساتھ.